بسم الله الرحمن الرحيم. सब्सक्राइब कीजिए के ओ रही को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे आप तक। मैं कब्र अंधेरी में इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह, इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह, रोशन मेरी तुर्बत को جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا اور یہ آخری شعر سماعت فرمائے مجرم ہوں زمانے کا محشر میں برہم رکھنا رسوائے زمانہ دامن میں چھپا لینا رسوائے زمانہ دوزخ سے بچا لینا مجرم ہوں زمانے کا محشر میں بھرم رکھنا رسوائے زمانہ دامن میں چھپا لینا روشن میری تربت
کو للہ حضر کرنا، جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا.